بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اس ویڈیو میں ہم ایک ایسے قرآنی نقش کا تذکرہ کر رہے ہیں جس کی برکت سے ایک شوہر ہمیشہ کے لیے اپنی بیوی کی محبت میں مبتلا ہو کر اس کے سبھی جائز حقوق ہر حال میں پوری کرنے کی جان توڑ کوشش کرتا ہے. شوہر کا غیر عورتوں میں دلچسپی لینا ایک بڑا ہی پیچیدہ مسئلہ ہے. پاکستان اور انڈیا میں ہر تیسرا گھر اس مسئلے میں مبتلا ہے. بعض عورتوں کو تو اپنے خاوند کی اس بری عادت کا پتہ ہوتا ہے اور بعض بہنیں تا زندگی اس بات سے بے خبر رہتی ہیں کہ اس کے شوہر کے 8 بچے اور 3 بیویاں اور بھی ہیں. بعض بہنوں نے اکثر ہمیں یہ بتایا ہے کہ انہوں نے اپنے خاوند کے بند دفتر کے گیٹ کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے شوہر کو فون کیا اور کہا کہ آپ کہاں ہیں, تو شوہر صاحب فرماتے ہیں کہ میں اپنے دفتر میں ایک بے حد ضروری میٹنگ میں ہوں اور رات کو دیر سے گھر واپس آؤں گا. یہ شوہر اس بات سے بے خبر ہوتا ہے کہ اس کی بیوی اصل میں اسی دفتر کے بند دروازے کے سامنے کھڑی ہو کر اس سے بات کر رہی ہے. شوہر غیر عورتوں کے لیے جھوٹ پہ جھوٹ بولتا ہے اور یہ بیچاری پاکستانی اور انڈین بیویاں برداشت پہ برداشت کرتی رہتی ہیں. ناظرین ایک بڑی ہی خطرناک بات آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ بیویاں جب شوہر کا پیچھا کرنا شروع کر دیں تو یہاں ہر شوہر کو بے حد محتاط ہو کر وقت گزارنا چاہیے, کیونکہ ایسی صورت میں بیویاں کچھ بھی کر سکتی ہیں. یہاں ایک انڈین بہن کا ایک ڈائیلاگ مجھے یاد آ گیا کہ ایک انڈین بہن کہتی ہے کہ ہندوستانی ناری اپنا سب کچھ بانٹ سکتی ہے مگر اپنا پتی نہیں. اسی طرح پاکستانی بیوی بانٹنے کا تو کہتی ہی نہیں بلکہ بانٹ دیتی ہے, اور اس پاکستانی شوہر کے پاس اپنے لیے کچھ بھی باقی نہیں بچتا جسے وہ دکھا کر اپنی مردانگی, عزت نفس اور شوہر ہونے کا ثبوت دے کر معاشرے میں ایک رستم کی طرح زندگی بسر کر سکے. ناظرین ہم نے پاکستانی اور انڈین بہت بڑے بڑے پہلوانوں کو اپنی بیویوں کے سامنے گھٹنے ٹیکتے ہوئے دیکھا ہے. ہم اپنی تمام پاکستانی اور انڈین بہنوں کو مشورہ دیتے ہیں کہ اگر آپ کا شوہر غیر عورتوں میں انٹرسٹڈ ہے تو کوئی بھی خطرناک قدم اٹھانے سے پہلے شوہر کو ایک موقع ضرور دیں, اور اگر وہ پھر بھی صحیح نہ ہو تو لوح اسم اعظم کو سلسلہ سے منگوا کر اپنے پاس رکھ لیں. انشاءاللہ اس لوح کی برکت سے آپ کا شوہر اگر 10 غیر عورتوں میں بھی انٹرسٹڈ ہے تو صرف چند روز میں آپ کی محبت میں ایسا مبتلا ہوگا کہ اسے آپ کے علاوہ کوئی بھی دوسری عورت دکھائی نہیں دے گی, اور یہ نقش جب تک آپ کے پاس رہے گا آپ کا شوہر آپ کی محبت کے دائرہ سے کبھی بھی باہر نہیں نکل پائے گا. ناظرین یہ ایک مجرب روحانی عمل ہے, جن بہنوں نے بھی اس عمل کو کیا انہیں بے حد فوائد حاصل ہوئے. آپ بھی اس عمل کو ضرور آزمائیں. لوح اسم اعظم چاندی کی تختی پر تحریر مقدس کلمات کا نقش ہے جس کا ہدیہ 1500 روپے ہے. اسے حاصل کرنے کے لیے آپ ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. اگر کوئی فرد 1500 روپے افورڈ نہ کر سکتا ہو تو وہ یہی نقش مشک و زعفران سے کاغذ پر تحریر سلسلہ سے منگوا کر استعمال کر سکتا ہے. سلسلہ سے یہ نقش منگوانے کے لیے آپ کو ڈاک خرچ جو کہ 250 روپے ہے ادا کرنا ہوں گے. نقش اسم اعظم اور لوح اسم اعظم کی مزید تفصیل کے لیے اور فضائل کے لیے لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. ناظرین اب ہم لوح اسم اعظم کے مختصر فضائل اور وہ برکات و فوائد آپ کو بتا رہے ہیں جن کا ہم ہزاروں بار مشاہدہ کر چکے ہیں. ناظرین بزرگ فرماتے ہیں کہ سورج مشرق کی بجائے مغرب سے تو نکل سکتا ہے مگر ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ لوح اسم اعظم اپنے روحانی اثرات کا ظہور نہ کرے. بزرگ فرماتے ہیں کہ لوح اسم اعظم جن افراد کے پاس ہوتی ہے جادو جن اسیب اور برے تعویذات کے اثرات اس کے قریب سے بھی نہیں گزر پاتے. لوح اسم اعظم کی برکت سے خطرناک نظر بد سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ کے بچوں اور آپ کے گھر والوں کو ہمیشہ محفوظ رکھتی ہے.
شادی میں حائل رکاوٹوں اور بندشوں کو دور کرنے کے لیے لوہے اسم اعظم افضل ترین عمل ہے۔ دوست، عزیز، بہن بھائی یا کسی بھی رشتہ دار کی اگر آپ سے ناراضگی ہو گئی ہو تو یہ ناراضگی لوہے اسم اعظم کی برکت سے حیرت انگیز انداز سے ختم ہو جاتی ہے۔ میاں بیوی کے بے بنیاد اختلافات لوہے اسم اعظم کی برکت سے فوراً ختم ہو جاتے ہیں۔ لوہے اسم اعظم کی برکت سے شوہر غیر عورتوں میں انٹرسٹ لینا چھوڑ دیتا ہے۔ لوہے اسم اعظم کی برکت سے بد زبان بیوی محبت کا پیکر بن جاتی ہے۔ لوہے اسم اعظم کی برکت سے بے اولاد کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اولاد نورینہ کی نعمت سے سرفراز فرما دیتے ہیں۔ کاروبار اور معاشی تنگ دستی میں مبتلا افراد کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات لوہے اسم اعظم کی برکت سے غیب سے رزق عطا فرماتے ہیں۔ جسمانی، نفسیاتی اور روحانی بیماریاں لوہے اسم اعظم کی برکت سے فوراً دور ہو جاتی ہیں۔ گھر میں اگر بدرو، اسیب یا جنات کا سایہ ہو تو لوہے اسم اعظم کی برکت سے یہ سایہ، اسیب اور یہ بدروہیں فوراً بھاگ جاتی ہیں۔ لوہے اسم اعظم کی برکت سے ہر آنے والے اچھے یا برے وقت کی خبر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ کو خواب یا ظاہر میں پہلے ہی عطا فرما دیتی ہے۔ اور جس فرد کے پاس لوہے اسم اعظم ہوتی ہے، یہ فرد جس فرد کی طرف بھی نگاہ بھر کر دیکھتا ہے وہ اس کی محبت میں مبتلا ہو کر اس کی دل سے عزت کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ الغرض پیدائش سے موت تک ایک فرد کو جتنے بھی مسائل سے دوچار ہونا پڑتا ہے، ان سبھی مسائل سے نجات کے لیے لوہے اسم اعظم آپ کے لیے کافی ہے۔ لوہے اسم اعظم رمضان المبارک کے آخری تاک جمعہ کو سلسلہ کے نمازی، متقی اور پرہیزگار افراد تیار کرتے ہیں۔ لوہے اسم اعظم تیار کرنے کے بعد اس پر 500,000 بار اسم اعظم، 12,000 مرتبہ سورہ مزمل، 5,000 مرتبہ درود ابراہیمی، 41,000 مرتبہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 26 اور 27 اور 125,000 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کی جاتی ہے۔ اس کے بعد یہ لوہے اسم اعظم محفوظ کر لی جاتی ہیں اور بوقت ضرورت سائلین کو ارسال کی جاتی ہیں۔ ناظرین، لوہے اسم اعظم کا ہدیہ 1500 روپے ہے اور یہ چاندی کا خرچ اور کاریگر کی مزدوری ہے۔ سلسلہ کا ہدیہ نہیں اور نہ ہی سلسلہ کہہ کر لوہے اسم اعظم کا ہدیہ وصول کرتا ہے۔ لوہے اسم اعظم حاصل کرنے کے لیے آپ ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں اور یہاں 1500 روپے جمع کروا کے اسی نمبر پر اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، اپنا مقصد اور مکمل ایڈریس لکھوائیں یا ایس ایم ایس کریں۔ انشاءاللہ صرف 24 گھنٹوں میں سلسلہ آپ کو چاندی کا لوہے اسم اعظم آپ کے مطلوبہ ایڈریس پر پہنچا دے گا۔ اگر کوئی فرد 1500 روپے افورڈ نہ کر سکتا ہو تو وہ سلسلہ سے کاغذ پر مشک و زعفران سے تحریر نقش منگوا کر استعمال کر سکتا ہے۔ کاغذ پر تحریر نقش اسم اعظم حاصل کرنے کے لیے آپ کو صرف ڈاک خرچ 250 روپے ادا کرنا ہوگی۔ انشاءاللہ یہ نقش بھی آپ کو 24 گھنٹے کے اندر اندر پہنچا دیا جائے گا۔ مزید معلومات استخارہ، دعا، اسم اعظم اور روحانی رہنمائی کے لیے آپ ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبرز پر رابطہ فرمائیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کی سبھی نیک دعاؤں کو قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ رب العالمین۔